الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. صدق الله العظيم. लेना प्रोग्राम के मुताबिक आज बतारीख 7 फरवरी 2018 मुताबिक 21 जमादी उल अव्वल 39 हिजरी बाद असर जामे मस्जिद आलिया गन फाउंड्री के कॉन्फ्रेंस हॉल में हमारी ये निशिस्त मुनाकिद हो रही है। ये निशिस्त का सिलसिला तो आपको मालूम है कि 21-22 साल से चल रहा है। 929वीं नशिस्त है हफ्तावार, और इसे आज आपके जाने पहचाने माहिर इकबालियात प्रेसिडेंट के अवार्ड याफ्ता जनाब मुस्तर मजाज साहब बयाम मशरक से अल्लामा इकबाल के कलाम की तर्जुमा और तौज़ी पेश करेंगे। जनाब मुस्तर मजाज साहब आपके लिए नए नहीं हैं, बल्कि हमारे जो फहरिस्त है मुखातिब करने वालों की, उनमें वाहिद शख्स हैं जो फारसी कलाम से हमको वाकिफ कराते हैं। और ये भी शायद आपको इससे पहले जिक्र आ चुका है कि हम अल्लामा इकबाल के जिस कलाम से मुस्तफीद होते हैं वो शायद सिर्फ 40% है, और फारसी कलाम 60% है। तो जब अंदाज़ा लगाइए कि मुस्तर मजाज साहब हमारे लिए किस कदर एक कीमती मुकर्रर हैं, जिनकी जितनी भी कदर की जाए कम है, क्योंकि फारसी आजकल ना बोलने वाले हैं ना समझने वाले हैं अल्लामा इकबाल के उस कलाम से जो बैनुल अक़वामी है। आपको हमको वाकिफ कराते हैं हजरात, अल्लामा के जो तसानीफ हैं जो मजमूए हैं कलाम के, उसमें एक मजमूआ पयाम मशरक है। पयाम मशरक जो उन्वान दिया गया है आपको, ये कोई कलाम का या नज़म का या गज़ल का उन्वान नहीं है, बल्कि ये है एक उनकी तस्नीफ या उनका मजमूए कलाम, उससे जो है आपको इस्तेफादे का मौका हो दे रहे हैं। मुझे कभी तवक्को है कि आप हजरात न सिर्फ इस महाफिल से इस्तेफादा करेंगे, बल्कि नौजवानों में भी वो ज़ौक़ पैदा करेंगे जिसकी आज बड़ी सख्त ज़रूरत है। और आज अल्लामा इकबाल जो अरसा कबल उन्होंने कहा था वो आज हमको हमारे सामने आ रहा है, सही साबित हो रहा है। तो मुझे आपका ज़्यादा वक्त लेना नहीं है, सिर्फ इतनी अपील करूँगा कि हमारे जो महाफिल के एलामिया छपते हैं इनको एक से ज़ायद ले जाइए, अपनी अपनी मसाजिद में ऐलान करवाइए और अपने हलकों में तकसीम कीजिए। ये भी एक किस्म की तबलीग है, और फिर यहाँ से एक नहीं दो नहीं चार दस आप ले जा सकते हैं मसाजिद में। बच्चों को उर्दू नहीं आती इसलिए दो तरफ छपाते हैं, एक उर्दू लगवाइए एक इंग्लिश लगवाइए। और फिर ये भी कहूँगा ख़ास तौर पर आपसे गुजारिश करूँगा इस बात की, क्या आप मुलाहजा करेंगे कि इन महाफिल के जो एलामी हैं उनके ऊपर की सतर सबसे पहली वेबसाइट है। अगर आप खुद यहाँ नहीं आ सकते, आपकी फैमिली को नहीं ला सकते या आपके दोस्त अहबाब को नहीं ला सकते, तो उनसे ये ज़रूर कहिए कि जहाँ वो स्पोर्ट्स क्रिकेट मैच फुटबॉल मैच वो सब देखते हैं और फिल्म देखते हैं और क्या क्या नहीं न्यूज़ देखते हैं आप, तो उसमें ये वेबसाइट के ऊपर हमारे इन मुकर्रीन के उन खिताबात को भी सुनिए जिसको बैनुल अक़वामी शोहरत हासिल है,
اور جس کو بین الاقوامی طور پر دیکھا جاتا ہے. اور بدقسمت یہ ہے کہ چراغ تلے اندھیرا, ہمارے ہی لوگ جو ہے پرانے شہر میں زیادہ استفادہ نہیں کرتے. مجھے یقین ہے کہ آپ حضرات اپنے اپنے حلقے میں آج کل تو جیسے آپ جانتے ہیں معاملی چھوپڑ پٹی کے اندر بھی جو ہے ٹی وی لگا ہوا ہے, تو وہ جو ہے ٹی وی سے جو استفادہ اگر کسی جگہ نہیں ہو رہا ہے تو جڑ جا سکتے ہیں ٹی وی والوں کے پاس اور دیکھ سکتے ہیں کہ آج شام میں جس وقت نہیں ہو رہا ہے یہ, بلکہ اس کے آج رات میں جو ہے یہ لوڈ ہوگا, اس کے بعد کل سے آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا. لہٰذا میں خبر توقع کرتا ہوں اور ہمارے مستعمر صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ شہنشین پر تشریف لائیں اور ہمیں اپنے خطاب سے نوازیں. رسیم ترکے سبب جرو شریعت گزا رواست, خندید دست خیش بشمشیر بد گفت, ای ملک ملک ماست کے ملک خدائے ماست. تین اشعار پر ایک چھوٹی سی نظم ہے جس کا ترجمہ اس طرح ہے کہ تارت نے تارت بن زیاد جو تھا بھائیوں سے لڑ لڑا کے وہاں سے نکل کر اندرس چلا گیا. یہ بھی چھوٹا سا سمندر تھا, سمندر ہے ابھی, اس کو کراس کر کے وہ چلا گیا. طارق نے جب اندلس کے کنارے پر اپنا صحیح سفینہ چلا دیا تو اس کے ساتھیوں نے کہا کہ آپ کا کام یہ نگاہ خرخرت کی روح سے سمجھداری کی روح سے خطا ہے, کیونکہ ہم اپنے وطن سے دور ہیں اور جب آپ نے اس سفینے کو ہی چلا دیا, کیونکہ آپ کا ارادہ جانے کا نہیں تھا, آپ یہیں بس جانے کا تھا, وہاں بھائیوں نے اس کو بہت پریشان کیا تھا تو نکل کے آ گیا تھا, تو اس نے کہا کہ گفتن کار تو نگاہ خرد خطا دورے بڑے نازک مقامات ہیں, احتیاط سے رہنے کی ضرورت ہے. دیکھیے کیا ہوتا ہے, گفتند کار تو بنگاہ خرد خداست. ان لوگوں نے کہا ساتھ جو آئے تھے کہ آپ کا کام خرد کی نگاہ سے خطا ہے, گرا غلط ہے, سوچنے سمجھنے سے معذور معلوم ہوتے ہیں آپ, کیونکہ ہم اب جب گھر سے دور ہیں اور وطن سے بھی دور ہیں تو کس طرح ہم وطن پہنچ سکیں گے. دورے مسواد وطن باسو رسیم, خندید جو تو مسکرا اٹھا اور دست خیش پہ شمشیر برد, اور اپنا ہاتھ اس نے شمشیر پہ رکھا, گفت اور اس نے کہا ہر ملک ملک ماس کے ملک خدا ماس, جو ہمارا ملک ہے وہ ہمارے خدا کا ملک. تو اس طرح سے یہ لوگ وہاں 700 سال حکومت کرتے رہے, نہایت اجنبی ملک میں, زبان سے نواقف 700 سال تک. اس کے بعد زوال تو ہے, ہر کمال را زوال زوالی, ہر کمال کا ایک زوال. تو اس کا قصہ ایسا ہوا, اس کا اقبال نے ذکر نہیں کیا, حالانکہ یہ واقعہ ہو چکا تھا اقبال کی زندگی تک. 1938 میں ہوا انتقال, پہلے ہو چکا تھا. تو وہاں فرنینڈیز اور ایزابیلا ایک تھے وہاں کے راجا اور اس کی بیوی, ان لوگوں نے سب جمع کیا اور جو کرشن سے چاروں طرف دور دراز سب ان کو جمع کیا اور
जमा करके उसने बहुत शानदार अलमरा उमरा की अब तक है वो इमारत है शानदार, उन लोगों ने बना ली थी वहाँ जजिया इंसान ने भी बना ली है और जो भी हो रहा है यहाँ की इमारत उनके साथ आपसे बात करें कि ताजमहल के साथ भी कुछ हुआ और अब कुछ गेरुआ रंग बिरंगा रंग दिया जा रहा है, नहीं एक अलग बहस है। तो उन लोगों ने इन लोगों को बड़ा बड़ी इबरतनाक अंजाम से गए मुसलमान, यानी कुछ लोग तो बीसतर लोग ऐसे 90% लोग चले गए, थोड़े बहुत जो लोग रह गए थे उन लोगों ने क्रिश्चियनिटी तैयार कर ली, थोड़े तो चले गए। मुख्तर ये कि वो वहाँ उनका कला कमा हो गया मुसलमानों का। तो हमारे वजीर आजम अब आगे होंगे अटल बिहारी वाजपेयी तशरीफ ले गए थे, वो उस ग्रुप में सबसे समझदार मंदी समझे जाते हैं। उन्होंने जाके वहाँ मुआयना किया कि आखिर क्या तरीका इख्तियार किया गया था जहाँ से इस पूरी कौम को निकाला गया ताकि यहाँ भी कुछ किया जा सके कार्रवाई। खैर वहाँ उनको पता चला क्या वो मुमकिन नहीं है। अब यहाँ अब दुनिया के हालात हैं कि एक पत्ता भी कहीं हिलता है तो लोग जो है चौंकते हैं। अब आप देखिए रोहिंग्या से मुसलमानों को निकाला गया, सारे इस्लामी ममालिक दमदम दी टुक टुक दीदम दम न कचीदम सारे देख बैठे हुए हैं, बड़े उनके पास मिलियंस और बिलियंस एंड ट्रिलियंस की रकम है अड्डे में, एक आध मिलियन 10 मिलियन कुछ भी जाए गए हैं, इंतहाई बदतरीन हालात से गुजरते हुए उनकी औरतों की इज्जतें चली गई, क्या क्या हुआ वो बयान बेचारे यहाँ आके सारे लड़कों का खवातीन का ये शुरू हुआ तो वो वहाँ से निकाली गई। तो जिस तरह से इसी जमाने में हंडुलस में मुसलमानों का कला कमा हुआ कुछ उसी अंदाज में आज दौर में रोहिंग्या मुसलमानों के साथ भी कोई हुआ है, वो या तो मकान जला दिया गए कुछ नहीं ना आवाज नहीं निकल के भाग भाग के आए। यहाँ भी मौजूदा हुकूमत है ज़्यादा दर्दमंद लोगों के ताल्लुक से नहीं है, लोगों ने बड़े कोल्ड शोल्डर जिसे कहते हैं दिखाए। बहरहाल थोड़े बहुत मुसलमान ने बांग्लादेश में कुछ वहाँ मिलियन को मना उनके हम अकीदा हैं फिर उनको मिल। तो बेहतरीन मिसाल है जो इस कौम के कौम पूरी आबादी को लाखों की तादाद है, 5 से 6.5 लाख हो गए सब यहाँ से होकर जाए अस्सलाम तो इतिहास से पर किनारे अनुसफी नसों जो हुआ था वो वाक़ यहाँ भी हुआ हमारे दौर में, हमने ही अपनी आंखों से देखा और हमारे जो मुसलमान गुमराह हैं इनको मिलियंस और ट्रिलियंस की आमदनियाँ हैं बड़े आराम से हैं, थोड़ी बहुत मदद कर चुके हैं। ये दो गैरमामूली वाक़ात हुए हैं हमारी तारीख के इस्लाम कर लीजिए मुसलमानों के साथ के बड़े वसी पैमाने पर जो वाक़ा हुआ था इंडस में इंडोनेशिया और वहाँ
एक भी नफ्स बाकी नहीं रहा जो 7 साल तक वहाँ। अब उन लोगों का जो तरीका था वो भी बड़ा अजीब था। जो हुक्मरान थे वहाँ के, जो कई सौ साल तक हुकूमत कर चुके, उन लोगों का तरीक़ार ये था कि यूरोपीय ममालिक से नौजवान लड़कियों को स्मगल करके शहनशाह ने उज़ाम की खिदमत में पेश करते थे और इस तरह वो लोग ऐश वशरत की ज़िंदगी गुजार रहे थे। पूरी फ्रांस और उससे लेकर पूरी यूरोप में जो खातिन थी उनको सब पकड़ पकड़ के लाया गया और वहाँ दादे आज देते रहे। यहाँ तक के नंडीज और इज़ाबिला ने वही तरीक़ार इख्तियार किया जो रोहिंग्या के मुसलमानों का इन दिनों हुआ है। खैर उस वक्त तो सब बंद था कारोबार, ऐसे ज़राए नहीं थे, इतला नहीं होती थी। अब तो आंखों के सामने दिन की रोशनी में हो रहा है सब, और हमारे जो मुस्लिम हुक्मरान हैं वो हैं दम की कैफियत में हैं और बिल्कुल एक नक्शा जो हुआ था अंदलुसिया में हुआ। खैर सौ तक हो चुका था अल्लामा इकबाल की नज़र में तो वो आया होगा इतनी हद, लेकिन उन्होंने इस नज़र में इसका कोई जिक्र नहीं किया। बस यही कहा कि हर मुल्क मास के मुल्क खुदाए मास कह के वो बैन किया। तो ये एक नज़्म मैं पेश करना चाहता था। मैं अब चाहता था पैम मशर की एक दूसरी नज़्म पेश करूं। ये तो एक हो गई। غنی کشمیر کی ایک مصباح کمال بادشاہ سید اللہ میرے اتیاس سے اس میں 1922 کی تاریخ ڈال دی گئی، کیونکہ بعد میں مصباح کمال بادشاہ نے جو چمتکار دکھایا وہ بھی واقعے میں ہم سب، لیکن اب تک ان کی تصویر لگی ہوئی ہے جس وقت جو ہے وہاں حکمران ہمارا وہ اس کے دربار میں جاتے ہیں تو اس وقت ہمارے بھائی کی تصویریں لگی ہوئی ہیں۔ خیر تو آج میں پیام مقصد کی نظم پیش کرنا چاہتا ہوں جس کا عنوان ہے تو یہ دوسری نظم میں صدی یہ تو پیشوی غنیمت پہلی پچھلی مرتبہ شاہین و ماہوی پیش بھی تھی کیا نہیں بھی شاہین اور بچی کے اقبال نے مکالمہ پیش کیا ہے۔ اقبال کی شاعری کا کمال یہ ہے کہ اس کے پاس ڈرامہ بھی ہے جس میں مکالمے ہوتے ہیں، ڈائلاگ ہوتے ہیں، اور تین خصوصیات ہوتی ہیں شاعری کے لیے کہا گیا ہے، اس عصر کے بڑے نقاد نے بتایا ہے کہ ایک ڈرامہ ہے جس میں ڈائلاگ ہوتے ہیں اور پھر سلی لکھی ہوتی ہے
شوریہ دیکھتی ہے نا ایک انفرادی گفتگو ہوتی ہے, اپنے آپ سے گفتگو ہوتی ہے, جی شیکسپیئر کے ڈراموں میں ہوتا ہے, صحیح لگی ہے, ڈرامہ ہے یہ سب, تو اس میں یہ ہے ڈرامہ ہے اور تیسرے کتابت ہے, کتابت بھی کافی ملتی ہے ہم کو اقبال کے کلام میں, اٹھو میری دنیا کے غریبوں کی جگہ دو جسم کے اندر بھی ہے, تو شاہین نو ماضی میں ماضی جنرل میں اس میں شاہین اور مچھلی کے ڈائلاگس ہیں. یہ بتایا گیا ہے کہ مچھلی کے بچے نے شاہین بچے سے کہا کہ سلسلہ موج کی ہمارا دریا, اس کو بتایا مچھلی کے بچے یہ سلسلے بہت آپ دیکھ رہے ہیں کہ تو سب دریائی, تو اس نے ہے سرے پانی کی سطح سے اونچا اڑ گیا نبینا بغیر نبینا کے بینا, اور اس باریک نقطے کو وہ دلیل بینا رکھتا ہے سمجھ سکتا ہے, تو شاہی بچی اور ماہی بچے میں جو ڈائلاگس ہے ایک ڈرامہ ہے دو احساس کر رہے ہیں, اس سے ایک بار دیں بات کے ایک مندروں میں ہے جس میں ڈرامہ پیش جاتا ہے, پھر سالی لگ والے اندر بھی ہے ڈرامہ ضروری ہے جی بھی ویبنیس میں جس پہلے ذکر آ چکا ہے, تو یہ شاہین کو اس نے بتایا ہے اور اس کی یہ بزرگی یہ بڑائی یہ ثابت کی ہے کہ وہ زمین سے وابستہ نہیں رہتا, ایک نظم اور لے لیں گے ہم تنہائی, ہاں پانچ بجے تک کا تو ٹائم دیا ہے نا آپ نے, جی جی یہ لیں گے تو شبد گفتند فروغ آیا دیا نے محبت پیش برخود نبا بہن پراشو یا میز با موج درا میز نقشے دیگر انگیز تابند کمرتی, تین تین چھوٹے مصرے آتے ہیں, تو اس نے وہ کہتی ہے شبنم کہ اور یہ ماں ہو پرمی کی اور سے بلندیوں سے نیچے اتر آؤ اور اپنے آپ کو برخود سن ابا بحر پر اشوک پہ آمیز اور اپنے بحر پر اشوک جو ہے اس سے کھل مل جا, با موج در آمیز موجوں سے مل جا, نقشے دیگر انگیز تابند نہ گھبر خیز, تو جواب میں جنرل کہتی ہے من ایش ہم آغوش یہ دریا نہ خرید, میں دریا کی آغوشی ہم آغوشی کی میں ایش نہیں خرید, اور بالک اس کی شرمائے نہ تشینم, اور وہ بات وہ شراب جو اپنے آپ سے بیگانہ کرے وہ میں نہیں چکھتی, اسکن رمیدم داغات بریدم پر لالا چکینم, کہتی ہے کہ میں اپنے آپ سے دور نہیں ہوتی, اپنے آپ کو مضبوط اپنی خودی کو مضبوط پکڑ کے رکھتی ہوں, داغات بریدم آفات سے میں نہیں چکھتی ہوں اور بر لالا چکی گلے لالا پہ بیٹھتی ہوں. اب اس کے بعد اب زمین کے ڈائلاگ شروع ہوتے ہیں, تو اس پہ پھول کہتا ہے گل گفت کے ہنگامہ مرغان سحر چیست, پھول کہتا ہے کہ یہ ہنگامہ مرغان سحر کیا ہے, صبح کی دعا یہ سارے پرندے جو گنگنا رہے ہیں چہچہا رہے ہیں یہ کیا ہے, انجمن راستہ بالائے شجر چیست, یہ بالائے شجری کون سی انجمن آراستہ ہے, ہی زیر و زبر چیست پایان نظر چیست خارو گلے تر چیست, اب وہ آ کے یہ تماشا دیکھتی ہے کہ نئے نئے نظارے اس کو نظر آتے ہیں یا کہ یہ زیر و زبر ہے, ایک انجمن ہے بالائے شجر پرندوں, ایک زیر و کہیں زیر ہے زبر ہے اونچائی ہے,
پایان نظر چیست، سارے گل تر چیست، یہ سب کیا ہے؟ اس سوال کرتے ہیں تو کس تھی اور من کے امی صحبت ماں چیز، تو کون ہے میں کون ہوں، یہ صحبت کیا ہے ہماری؟ برشاد منی دائر کے نوکم سرا چیز، بڑی بڑی شاد پر دائر نغم سرا کون ہے؟ مقصود نا چیز، مطلوب سبا چیز تھی، کون سرا چیز؟ ہر چیز کو دیکھ کے حیران ہے اور سوالات کرتی چلی آ رہی ہے کہ نوا کا مقصود کیا ہے، سبا کا مطلوب کیا ہے، اور یہ جو کونا سرا ہے یہ کیا ہے، کیا بنا ہے، کیا دنیا ہے، کیا چیز ہے؟ گفتم کے چمن رت میں حیات دے ہم جائیست، اب جواب میں کہتا ہے، کہتی ہے کہ گفتم، میں نے کہا کہ چمن رزم حیات ہم جائز ہے، یعنی ہر جگہ ہونے والی ایک رزم حیات ہے، یعنی ایک کشمکش ہے، بدمیش کے شیرہ ہے وہ ذوق جزائی، اور ایک ایسی بزم ہے جس کا ذوق، لیکن جس کا وہ شیرازہ ذوق جزائی پر پھیرا ہوا ہے، دیکھیے دم گھر میں نوائی جہاں چہرہ کھائی تیرا گھر آئی، چھوٹے چھوٹے تین مصرے جیسا کہہ رہے ہو کہ دم جو ہے گھر میں نوائی ہے، دم ہے سانس آپ کے لیے، وہ گھر میں نوا ہونے کے لیے ہے، جہاں چہرہ کشا کرنے کے لیے، چہرہ کشائی کرنے کے لیے، اپنی خودی ویدا کرنے کے لیے تیرا گھر آئی، اور ممکن پورا دم کی معاملہ جو اس وقت ڈرامہ ہو رہا ہے یہ ایک راز خدائی ہے، من نسل کفتادت روز خاک دمیدی، میں تو فرق سے اتر کے آئی ہوں، شبنم کہہ رہی ہے من نسل کفتادت روز خاک دمیدی، از جوکن مقدس دمیدی کے چکیدی، تو خاک سے ابری ہے یا میں اوپر سے چکیدہ ہوں، کوئی ہوں ٹپکی ہوں، در خاک سفیدی در پرد انسد پرد دریدی برخیش نسیدی، وہ کہتے ہیں ان سے کہ تو شاد میں تپا ہے اور ست پردہ اپنے پردے چاکی ہیں اور برتیش رسیدی اور اپنے آپ کو پیدا پہچانا ہے، نم در گئی یا مجھے اشک سہارے ماست، اور شبنم گری یہ نم جو ہے آنکھوں میں، در گئی یا ہمارے اشک سہر کی وجہ سے ہے، نم جو صبح میں ٹپکتی ہے، یہ زیر و زبر چیز فریب نظر، این زیر و زبر چیز فریب نظر ماست، یہ زیر و زبر کیا ہے، یہ ہمارا فریب نظر ہے، انجم و فریب ماست، اور چونکہ اوپر سے آئی ہے تو کہتا ہے کہ انجم بھی ہمارے یہاں پر میں ہمارے ساتھ ہے، ہمارے گلیزے سے لگا ہے، لگتے جگر ماست، ہمارے گلیزے سے لگا ہے، نورے بسر ماست، ہماری آنکھوں کا نور ہے، در پیر رہنے چاہے تو سوزن خارست، شاید گل کے پیرہن میں ایک کانٹے کا سوزن لگا ہوا ہے، سوزن خارست خارست بلے کند ندیمہ نے نگارست، اگرچہ وہ خار ہے لیکن ندیمہ نے نگار میں سے بھی ہے، بلکہ دوستوں میں عشق نظارست، عشق ہزار و نظار ہے، در پہلو یارست ای ہم سے بہارست، کانٹ ہے لیکن پہلو یار میں، اور یہ بھی باہر سے کانٹ کا ڈال لو باہر سے، برخی تو دل صحبت دیری نب پرداس، کہتا ہے پھر وہی شبنوں کے مکالے میں جاری ہے، برخی تو دل صحبت دیری نب پرداس، بالائے فرجید جہاں تاب نظر باز، او کہہ رہی ہے شبنم کہ اٹھو تو صحبت دیرینہ سے دل اٹھاؤ، بالالے خرجی جہاں تاب نظر بان، خرشید جہاں تاب کا جو لالہ ہے اس کو اس سے نظر لڑاؤ، جہاں تاب نظر بان با اہل نظر سال چون پر فلک تال چون من پر فلک تال داری سر پرواز، اب اس کو للکار رہی ہے شبنم کہ با اہل نظر سال اہل نظر سے مل،
چون من به فلک تاز میری تا فلک کی طرف چل داری سر پرواز چلنے کی سکت ہے تجھ میں اس میں تک متعدہ دیکھیے شبنم کا اور یہ وہ کہتا ہے تو جواب میں وہ یہ کہتے ہیں کہ من ہے کہ میں ایسے ہماروں سے دیا نہیں خریدتا ارے تو میں دیکھ کر حیران ہوں کہ یہ کیا ہے ہنگامے مرغا نثار کیا ہے یہ اجمر والا ہے شجر کیا ہے یہ دل زبر کیا ہے سارے تو کون ہے میں کون ہوں تو اس کے جواب میں کہتا ہے کہ گفتم کہ چمن رز میں حیات ہم جائیش رز میں حیات ہم جا ہر جگہ ہونے والی ایک رز ہے یہ چمن اور اس کا شیرہ تھا ذات جدائی سے جڑا ہوا ہے دم اگر سانس تیرا چل رہا ہے تو گرم میں نوا ہونے کے لیے جان تیری ہے تو چہرہ کشا ہونے کے لیے ہے اور یہ ایک راز خدائی ہے وہ پورا وہ کہتا ہے کہ میں ملک سے آیا ہوں اور تو زمین سے اٹھی ہے وغیرہ جو اس طرح سے میرا وقت غیر میں ہو چکا ہے تو ایک بات کے پاس ڈرامہ بھی ہے سالی لکھی بھی ہے ڈائلاگ بھی ہے سالی لکھی نے خود کلامی ڈرامہ تو یہ تمام یہ ایسے مہمان کے پاس ملتے ہیں ہم کو دوسرے شاعروں کے پاس زیادہ زیادہ سالی لکھی ملتی ہے ہمارے بہت بڑے شاعر ہیں غالب کی کیا شکر کی بڑائی میں ان کے پاس سالی لکھی ملتی ہے ڈرامہ نہیں ملتا اس طرح سے غالب اقبال کو چند وجوہات کی بنا پر برتری حاصل ہے اسی شعرا پر واخر دعوانا ان الحمد للہ السلام علیکم حضرات آپ نے ہمارے فاضل مکرم کے کتاب سے استفادہ کیا اللہ انہیں جزائے خیر دے اور کیا کہہ سکتے ہیں اور ظاہر ہے کہ جیسے میں نے پہلے ہی کہا ہے فارسی کلام کی اہمیت بہت ہے لیکن ہم بد قسمتی سے اس سے محظوظ نہیں ہوتے اور میں استفادہ کرتا یہ بات کہ ہمارے اگلے ہفتے کے جو اعلامیے ہیں وہ تقسیم ہو رہے ہیں اور اعلامیے ضرور لیتے جائیے یہ آج ہماری اعلامیہ نمبر 700 کا آخری آئٹم تھا اگلے ہفتے کے اعلامیے آ چکے ہیں اور وہاں پر رکھے ہوئے ہیں تقسیم کے لیے اعلامیہ تقسیم ہوئے ہیں نئے اعلامیہ آئے تو جنہیں کو دینا جو آزاد مان لینا ہے لے سکتے ہیں دوسری بات یہ کر اور ایک اہم اعلان ہے پروفیسر مسعود ہمارے یہاں کے ایکٹیویٹیز سے وابستہ ہیں اور اردو حال کے بھی ایکٹیویٹیز سے وابستہ ہیں وہ انڈو یو ایس سوسائٹی کے ہاسپٹل کے ہیں ڈائبٹیز ریسرچ سینٹر اینڈ ملٹی اسپیشلسٹ ہاسپٹل وہ ہر سال ہمیں نوازتے ہیں بجٹ کے موقع پہ تو اب کے جو بجٹ کا جو سیشن ہے ہفتے کے دن ہے 10 فروری کو آج 7 فروری ہے 10 فروری کو ہے 6:30 بجے اردو ہال مغرب کے بعد ہو جائے گا اردو ہال میں آپ ضرور تشریف لائیں اور جو حضرات اب تک نہیں شریک ہوئے ان کو اندازہ ہوگا کہ موازین کی جو تفصیلات وہ پیش کرتے ہیں اچھی طرح سے سمجھاتے ہیں اور اس سے استفادہ جو ہے سال بھر ہوتا رہتا ہے تو آپ کے دل میں بھی کچھ سوالات آتے ہوں گے کہ کس طریقے سے موازنے میں مختلف قسم کے ٹیکسز لگائے جاتے ہیں مختلف گنجائش رکھی جاتی ہیں مختلف
مستثنیات ہوتے ہیں تو یہ عام آدمی کے فہم سے باہر ہوتے ہیں. تو وہ جب سمجھاتے ہیں تو آڈیو ویڈیو کے ذریعے ہوتے ہیں, پچھلے ریکارڈ کو بھی پیش کرتے ہیں اور آئندہ آپ کے لیے احتیاط کے مشورے بھی دیتے ہیں. مجھے کبھی توقع ہے جو حضرات اگر آ سکتے ہوں تو وہ خوابی لیتے جائیں, روکے رکھے ہوئے ہیں یہاں پر, اور اپنے اپنے حلقے میں اس کی تشہیر کریں اور لیتے آئیں لوگوں کو, تاکہ ہمارے یہاں بدقسمتی سے یہ ہے کہ بجٹ کے بارے میں کوئی پرٹیکولر ہوتا ہی نہیں. بالکل اسی طریقے سے جو دل میں آئے تو گورنمنٹ لگا دے, اور جو دل میں آئے ہم طریقہ اختیار کریں. بدقسمتی سے عام آدمی میں بجٹ کے تعلق سے عام فہمی نہیں ہے. میرے خیال میں اگر آپ استعمال کرتے ہیں تو آپ ایک انٹلیکچوئل ہیں, آپ اپنے حلقے میں گائیڈ کر سکتے ہیں, لوگوں کو مشورہ دے سکتے ہیں, ذمہ داری ہے آپ کے اوپر. کیونکہ خالی بجٹ اخباروں میں چھپنا اور ریڈیو پہ کمنٹس آنا اور اس کے ٹی وی کے اوپر دکھایا جانا, یہ آپ کے لیے کافی نہیں ہے. آپ سمجھنے کی کوشش کیجیے کہ آخر موازنہ ہوتا کیا ہے, موازنے میں کیا کیا گنجائش ہے, سہولتیں دی گئی ہیں, ہم کیا کیا استفادہ کر سکتے ہیں. میرے خیال میں ایسے نوجوانوں کو, خصوصاً کالج کے اسٹوڈنٹس ہیں, ان کو تو شرکت کرنا چاہیے. اگر وہ نہیں کرتے تو آپ مشورہ دیجیے ان کو شریک. اردو ہال میں 6:30 بجے ہفتے کے لیے, جیسے میں نے پہلے ہی عرض کیا کہ 5th بجٹ کا لیکچر ہے ان کا, ہر سال لیکچر دیتے ہیں, اور یہ جو ہے 10 فروری کو ہے ہفتے کے, جو رخا لینا چاہیں. میں ہمارے آج کے مقرر صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ شہ نشین پر ہو, ہم اپنی دعاؤں میں شامل ہیں. ایک اعلان اور ہے کہ جمعہ کے دن کا واعظ ہے حافظ محمد مفتی ڈاکٹر محمد ہلال اعظمی صاحب. جمعہ کے دن کا واعظ ہے ڈاکٹر محمد متین الدین قادری, یہ پبلک سروس کمیشن کے ممبر بھی ہیں. اور اس کے بعد یہ بھی بہت اہم کتاب رہے گا, کیونکہ ہمارے بہت ہی منجھے ہوئے مقررین میں سے ہیں جناب ای اسماعیل صاحب سیشن جج سابق, اور وہ انہوں نے عنوان بھی ایسا دیا ہے ایمان کا سمندر, 6 کلموں, 6 کلمے جو ہیں وہ کس طریقے سے ایمان کا سمندر بنتے ہیں وہ سمجھائیں گے. اور پھر پیر کے دن ازدواجی زندگی جناب اقبال احمد دینی صاحب کا خطاب ہے, شریعت انفارمیشن سروس کی 705th نشست. اور آخر میں اگلے 4 شنبے کے دن سکندر اور اقبال, اب سکندر کو کون نہیں جانتا کہ وہ سکندر بادشاہ گزرا ہے, سکندر کے بارے میں اقبال نے کیا کہا ہے وہ آپ گوش گزار کریں گے, سمجھائیں گے, وہ ہیں ڈاکٹر رعوف خیر اگلے 4 شنبے کے لیے. میں آج کے مقرر صاحب سے دعا کی گزارش کروں. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهبتنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. رب زدني علما وعلما, رب زدني علما وعلما, خير الرازقين. وصلى الله تعالى على خير خلقه وعلى آله محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. رحمتك يا ارحم الراحمين, والحمد لله.